अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। और आज का ये वीडियो ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली का खुसूसी मुताला जो किताब है आपका BUDC 106 कोड आता है। तो उसमें इससे पहले जो है मैंने पहली वाली जो उसमें गज़ल दी हुई है उस गज़ल का मुताला कर चुकी हूँ। उस गज़ल का जो वर्ड का मीनिंग है, उसका तसरी है, वो सारी चीज़ों को एक बार रीड कर चुकी हूँ। आज जो है उसका दूसरी गज़ल जो है उस गज़ल को रीड करेंगे, उसके हार्ड वर्ड जो है उसकी मीनिंग को समझेंगे और उसकी अशार की जो तशरीह है उस तशरीह को रीड करेंगे, है ना। तो इससे पहले जो पहली गज़ल अपलोड है उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, या फिर आप हर सब्जेक्ट कोड का अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, हर प्लेलिस्ट को आप खोल के देख सकते हैं, है ना। तो सबसे पहले आपको लिखना है मजकूरा वाला गज़ल अल्ताफ़ हुसैन हाली की लिखी हुई बहुत ही खूबसूरत गज़ल है ना। जो 12 अशार पर मुश्तमिल है और जिसकी कवाफ़ी घर, दर, तर, शर, खज़्र, बश्र, डर, ज़र, सफ़र, मफ़र, ज़फ़र, बनूर के है और उसकी रदीफ़ की सूरत है ना। गज़ल को अगर गौर करते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो कायफ़ा आएगा वो घर, दर, उसके बाद गुल तर है ना, तर, सहर, उसके बाद खज़्र, उसके बाद डर, उसके बाद ज़र, उसके बाद सफ़र, उसके बाद मफ़र, उसके बाद ज़फ़र, उसके बाद ख़तर, उसके बाद भनूर, उसके बाद घर, है ना। ये सारी कायफ़ा आएगा। और रदीफ़ अगर देखते हैं तो हर किसी का की सूरत की सूरत की सूरत की सूरत आएगा, है ना, की सूरत आएगा। तो इस तरह से आपको याद कर लेना, देख लेना है एक मर्तबा, है ना। अब आसार देखते हैं। सबसे पहले आसार उसके जाते ही ये क्या हो गई घर की सूरत, ना वो दीवार की सूरत है ना दर की सूरत है ना। यहाँ पर ही अगर आप देखते हैं तो कोई भी ऐसा वर्ड हार्ड नहीं है जिसका मीनिंग आपको नहीं पता होगा, नहीं मालूम होगी ना। तो इस शेर में शायर ने महबूब की जुदाई के बाद की कैफियत को बयान किया है ना। एक दूसरे से सेपरेट होने के बाद की जो कैफियत है उसको बयान किया है। शायर कहता है कि मेरा महबूब जब से गया है तब से मेरा घर घर नहीं लगता है। मतलब ऐसा मालूम वैसा होता है, नहीं लगता, बल्कि एक वीरानी की सी कैफियत है ना। वीरानी की सी कैफियत है। महबूब की जुदाई इस कदर तकलीफ़ दा है कि अब घर की दर व दीवार नहीं लगते। इस शेर में घर से मुराद दिल है, यानी दिल की खुशहाली और उसकी तमाम रौनकें महबूब के होने से है। अब जब कि वो नहीं है तो दिल हिज्र की कर्ब से तबाह हो गया है ना। बहुत ही खूबसूरत अशार है और उसकी मीनिंग जो किताब में लिखी हुई है वो भी काफ़ी आसान तरीके से लिखी हुई है ताकि स्टूडेंट को बहुत ही आसानी के साथ समझ में आ जाए, है ना। तो उसकी जो महबूब है उससे जब वो सेपरेट हो जाता है तो उसके बाद उसकी जो याद आती है और उसकी याद में उसको किस तरह महसूस होती है वो इस शेर में बताने की कोशिश की है। दूसरा अशार है किससे पैमान वफ़ा, है ना। पैमान वफ़ा बांध रही है बुलबुल, कल ना पहचान सकेगी गुल तर की सूरत, है ना। पैमाने वफ़ा मतलब होता है वफ़ा की कसम, मतलब किससे वफ़ा की कसम, बांध मतलब बांधना जो होता है, बांध रही है बुलबुल को कह रहा है। गुलत्तर है ना, ओस से भीगा हुआ फूल, है ना, ओस से भीगा हुआ फूल। तो इस शेर का अगर मीनिंग पूरा अगर खोल के देखते हैं तो इस शेर में शायर तमसीली पराए इजहार का सहारा लिया है। शायर कहता है कि बुलबुल को गुल से मोहब्बत है और गुल से अहद व पैमा कर रही है ना। बुलबुल को गुल से मोहब्बत है और गुल से अहद पैमा मतलब मोहब्बत की कसम कर रही है, लेकिन उसे ये नहीं मालूम कि गुल का ये हुस्न व सबाब, ये खिलना आर्जी है ना। गुल जो है फूल एक तरह का होता है गुल, तो वो शबनम की बूंद से भीगा हुआ एक फूल
ہوता ہے اور اس کو یہ نہیں معلوم جو اس کا جو اتنی خوبصورتی ہے وہ عارضی مطلب کچھ سیکنڈ کے لیے آج وہ کھلا ہوا ہے، لیکن جب کل وہ مر جائے گا تو اس کی تر و تازگی ختم ہو جائے گی، تب خود بلبل ہی اسے پہچان نہ سکیں گے۔ اس شعر میں شاعر نے حسن کی فانی ہونے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ کوئی بھی ایسا بندہ اس کی خوبصورتی دیکھ کے اس کو اپنی طرف کھینچ لے یا کھینچ لیتا ہے، لیکن اس کی خوبصورتی ہر کسی کی جو خوبصورتی ہے وہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، تا زندگی موت تک کے لیے نہیں ہے۔ آج اگر کسی کے پاس خوبصورتی ہے تو کل وہ خوبصورتی ڈھل جائے گی، اور بلبل کو بتا رہی کہ تم جو اس کی خوبصورتی دیکھ کے اس سے محبت کی وفا کی قسم کھلا رہی ہو، ہے نا، وفا مطلب اس سے وہ تم ہی کل اس کو پہچان نہیں پاؤ گی، اس کی جو شبنم کی بوند سے وہ کھلا ہوا جو پھول ہے، گل ہے، وہ کل مرجھا جائے گا، اور کل مرجھا جائے گا تب بلبل جو ہے وہ اسے پہچان نہیں پائے گا، ہے نا۔ یہ ایک ریئلٹی بھی ہے اگر دیکھے تو۔ تیسرا نمبر اشعار ہے غم روز زدائی نا نشاط شب وصل ہو گئی اور ہی کچھ شام و شہر کی صورت، ہے نا۔ تو اگر غم روز زدائی، یہ ایک ہی یہ میں میننگ میں آتے، غم روز زدائی مطلب زدائی کے دن کے غم، ہے نا۔ نشاط شب وصل، ہے نا، نشاط شب وصل اگر دیکھتے ہیں تو اتحاد کی رات کی خوشی، ہے نا، رات کی خوشی، اس سے ہو گئی شام و شب۔ اس شعر میں شاعر نے انسان کی اس کیفیت کا ذکر کیا ہے جس وقت اس پر ہجر اور وصل کے غم اور خوشی اثر انداز نہیں ہوتی۔ شاعر کہتا ہے کہ اب مجھے نہ محبوب کے ہجر کے دن کی یاد ستاتی ہے اور نہ وصل کی سب کی خوشی مشور کرتی ہے، بلکہ اب تمام کیفیت بدل گئی ہے۔ اب نہ تو وہ شام باقی ہے اور نہ ہی وہ صبح جو محبوب کی یاد تازہ کرے، ہے نا۔ اس کے بعد اشعار ہے اپنے زیبوں سے رہی ساری نمازی ہوشیار، ایک بزرگ آتے ہیں مسجد میں خضر کی طرح، خضر کی صورت، ہے نا۔ اس شعر میں شاعر نے مکر و فریب کے چہرے سے پردہ اٹھایا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ مسجد میں آنے والا ہر بزرگ پرہیزگار اور زاہد نہیں ہوتا، بلکہ ان میں کچھ ایسے مکار بھی ہوتے ہیں جو بزرگ کا چولا پہن کر دھوکہ دہی اور چوریاں کرتے ہیں، لہٰذا ایسے لوگوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ اس شعر میں ہجر کو بزرگی کی علامت کے طور پر پیش کیا گیا ہے، مطلب ہجر علیہ السلام، ہے نا، اس کو پیش کیا ہے۔ تو یہ اس حقیقت کی طرف بھی اشارہ ہے کہ جو مسجد میں جاتے ہیں، کافی لوگ مسجد میں جاتے ہیں، ان میں سے کچھ چور بھی ہوتے ہیں، تو ان لوگوں سے ہوشیار رہنے کے لیے کہا گیا ہے۔ دیکھے شیخ مشور سے کھینچے یا نہ کھینچے صورت آپ سے بے عیب بصر کی صورت۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ مشور آپ جیسے بے عیب مشور کی صورت کھینچنے پر قادر ہے یا نہیں۔ مشور کے لیے عام تصویریں بنانا تو آسان ہے، لیکن آپ کی تصویر کھینچنا عام بات نہیں ہے۔ آپ کی تصویر وہ تصویر ہے جس میں کوئی عیب نہیں، لہٰذا یہ مشور کا امتحان ہے کہ وہ اس بے عیب مشور کی بے عیب تصویر بنا پاتا ہے یا نہیں۔ اس شعر میں شاعر نے واعظوں کی طریقہ تبلیغ پر طنز کیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ واعظوں نے دین کی تبلیغ میں لوگوں کو ڈرانے کا کام کیا ہے، اور یہ ڈر لوگوں کے دلوں پر ایسا بیٹھ گیا ہے کہ لوگ واعظ کی شکل دیکھ کر ہی ڈر جاتے ہیں۔ ایسی صورت میں لوگ واعظ کی طرف آنے کے بجائے اس سے دور بھاگتے ہیں۔
اس کے بعد ہے کہ کیا خبر زاہد کنہ کو کہ کیا چیز ہے ہرس، اس نے دیکھی ہی نہیں کہ سائے زر کی صورت۔ تو زاہد کنائے، اگر زاہد کنائے کیا خبر زاہد کنائے، زاہد کنائے مطلب مکی مطمئن شخص ہے نا، مطمئن شخص جو ہوتا ہے وہ۔ اور اس کے بعد اگر ہرس کے معنی دیکھتے ہیں تو ہرس مطلب خواہش کے ہوتے ہیں نا۔ اور کشائے زر اگر دیکھتے ہیں تو ایک ریشمی پرس کے پیسے یا پھر ریشمی پاکٹ جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں نا۔ تو اس شعر میں شاعر نے منفی پرائے اظہار میں مثبت بات کہی اور ساتھ ہی ساتھ زاہدوں کو طنز کا نشانہ بنایا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ہمیشہ کنایت سے کام لینے والے زاہد کو کیا خبر کہ ہرس کیا چیز ہے، ہرس مطلب خواہش کیا چیز ہے، اس نے تو کبھی سونے چاندی وغیرہ کا خزانہ دیکھا ہی نہیں۔ شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ زاہد کی تمام تر کنایت صرف اس لیے ہے کہ اس نے مال و دولت کا لطف لیا ہی نہیں، اگر وہ دولت و زر دیکھ لے تو اس کی بھی کنایت ٹوٹ سکتی ہے۔ میں بچا تیر حوادث سے نشانہ بن کر، آڑے آئی میری تسلیم سفر کی صورت، ہے نا۔ تو تیر حوادث کا مطلب افسوسناک واقعہ ہے نا، تیر کا ایک افسوسناک واقعہ، اور تسلیم سفر مطلب زمین کو انگلی سے چھونا اور پھر سلام کرنا یا پھر صرف سلام کرنا بھی آتا ہے نا۔ تو اس کو شاعر نے کس میننگ میں لکھا ہے؟ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ میں نے اپنے تمام معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے، اسی لیے جب کبھی مجھ پر کوئی مشکل آتی ہے تو اللہ مدد فرماتا ہے، یعنی اگر اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کیا جائے تو انسان کی وہی بندگی اور عاجزی اسے مشکلات سے بچانے کے لیے ڈھال بن کر سامنے آ جاتی ہے نا۔ زمین کو چھو کر مطلب میں سجدوں میں ہے نا، اللہ کے سامنے میں نے ہر ایک مشکل کو رکھ دی ہے، اسی لیے میں نے ہر چیز کی مدد کے لیے صرف اور صرف اللہ سے ہی مدد مانگی ہے، اسی لیے میرا جو ہر کام ہے وہ میرے اللہ کر دیتے ہیں۔ اسی لیے اگر کوئی ہے تو اس کی جو مشکلات ہے وہ صرف اللہ کے سامنے رکھے، کسی اور کے سامنے نہیں۔ شوق میں اس کے مزہ درد میں اس کے لذت، ناشو اس سے نہیں کوئی مفر کی صورت۔ ناشو مطلب نصیحت کرنے والا ہے نا، نصیحت کرنے والا۔ تو اس شعر میں شاعر نے ناشا پر طنز کیا ہے، وہ کہتا ہے کہ محبت ایک ایسی سے ہے جو شوق میں تو مزہ دیتی ہی ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کے درد کی لذت بھی لاجواب ہے، لہٰذا اے نصیحت کرنے والو، تمہاری نصیحتیں کارگر نہیں ہوگی اور محبت سے مفر پانا میرے دائرۂ اختیار سے باہر ہے، مطلب مجھے نصیحت مت کرو۔ اگر محبت کے بارے میں کوئی سوچ رہا ہے تو اس میں بھی مزہ ہے، اور اگر اس میں درد ہے تو اس میں بھی ایک الگ طرح کی مزہ ہے، تو اسی لیے مجھے نصیحت مت کرو کہ میں اس راستے میں نہ چلوں، ہے نا۔ اس کے بعد کا اشعار ہے کہ حملہ اپنے پا بھی ایک باد ہزیمت ہے ضرور، رہ گئی ہے یہی ایک فتح و ظفر کی صورت، ہے نا۔ فتح و ظفر مطلب کامیابی ہے نا، کامیابی، اور بعد ہزیمت مطلب شکست کے بعد، آفٹر ڈیفیٹ ہے نا، کے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر اگر ہم اس کا شاعر کا میننگ دیکھتے ہیں تو اس شاعر کہتا ہے کہ ہم دوسروں پر تانا کشی کرتے ہیں، ان پر الگ الگ طریقوں سے حملہ وار ہوتے ہیں، لیکن ضروری ہے کہ ہم پہلے اپنے اندر خامیاں تلاش کریں اور خود کو ہی خود کا نشانہ بنائیں، یہ ایک بہترین فتح و ظفر کی صورت ہے نا۔ مطلب کوئی بھی اگر ہم کسی کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ اس طرح کے کام نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر آپ بول رہے ہیں اور بولنے سے پہلے یہ سوچیں کہ اس کو جو میں بول رہی ہوں یا پھر کہہ رہی ہوں کہنے کے لیے، کیا میں وہ کام خود کرتی ہوں، کیا وہ صلاحیت میرے اندر ہے، کیا وہ کام میں کر سکتی ہوں؟ اگر ہاں کر سکتی ہوں تو کر کے دکھاؤ پہلے، پھر دوسروں کو کہو۔
दूसरों को कहने की, दूसरों को कहने के लिए अपने अंदर वो सारी खूबियाँ पैदा करनी होगी। फिर जाके अगर आप किसी को कहते हैं तो आपको एक उल्टा जो जवाब होता है वो नहीं मिलेगा। आपकी बात सुनेगा लोग तभी आपकी बात सुनेगा जब आप उस काम को कर सकेंगे, जब आपने वो काम किए हैं। अपने अंदर वो खूबियाँ जो है पैदा करनी होगी, नहीं तो आप अपने अंदर पहले वो सारी चीज़ें सुधारिए। एक बेहतरीन फ़तह, एक बेहतरीन कामयाबी की सूरत आपके अंदर आएगी। रहनुमाओं के हुए जाते हैं अवसान खता, राह में कुछ नज़र आती है खतर की सूरत, है ना। तो औसान मतलब होश हवास, और खतर मतलब आफत के होते हैं, दुश्वारी के होते हैं। राह मतलब आपको पता है रहनुमाई, जो रास्ते दिखाते हैं। इस शेर में शायर कहता है कि हमारे रहनुमा जो हमारे साथ खड़े थे और हर कदम पर हमारी नुमाइंदगी कर रहे थे, उनको भी मशाइब ने कमज़ोर कर दिया। उनके भी हौसले अब पस्त होने लगे हैं। उनमें कुछ रहनुमाई तो इतने कमज़ोर हो गए कि कौम के लिए ख़तरा बन गई, यानी उनकी पस्त हिम्मत कौम को मज़ीद कमज़ोर कर रही है ना। उसके बाद का अशार है कि यूँ तो आया है तबाही में ये बेड़ा 100 बार, पर दौड़ाती है बहुत आज भनूर की सूरत, है ना। भनूर की सूरत, भनूर मतलब दरिया का वो मकाम जहाँ पानी का एक दायरे में गर्दिश करता है ना। पानी का एक दायरा जो है वो गोल ऐसे दायरा बन के गर्दिश करता है। आप देखते हैं शायर ने क्या ये किया, है ना। तो इस शेर में शायर कहता है कि यूँ तो हम पर पहले भी बहुत सी मुसीबतें आ चुकी है, हमारी कश्ती पहले भी भनोर में फंस चुकी है। मतलब वही हुआ, दरिया के बीचों बीच जो दायरा बन जाता है उसमें फंस चुका है, लेकिन इस बार हालात बहुत ख़राब है और हम ऐसे तेज़ भनोर में फंसते चले जा रहे हैं जिससे निकलने की सूरत नज़र नहीं आ रही है। मतलब एक ऐसी जगह, ऐसी खतरनाक, ऐसी उलझनों में हम फंस रहे हैं कि जहाँ से निकलना एक दुश्वारी लग रही है, कोई उसका हल नहीं। इसलिए हमेशा के मुकाबले में इस बार ज़्यादा डर का एहसास हो रहा है ना। उसके बाद का अशार है कि उनको हाली भी बुलाते हैं घर अपने मेहमां, देखना आपकी और आपके घर की सूरत, है ना। इस शेर में शायर हाली ने खुद कलामी से काम लिया है। हाली खुद को मुखातिब करते हुए कहते हैं कि तुम पहले अपने महबूब को अपने घर बुलाओ और फिर देखो कि तुम्हारे घर किस कदर हो जाएगा, तुम्हारा घर किस कदर हो जाएगा। यानी जब आपका महबूब आपके घर आए तो आप उसकी सूरत को देखें और अपने घर को, वही घर जो आपको वीरान लग रहा था अब बहुत खूबसूरत लगने लगेगा। इससे ये साबित होता है कि रौनक घर में नहीं बल्कि महबूब की सूरत में है, जिसकी आमद से घर बार चमक उठा है। ये दूसरी गज़ल थी। उसके बाद नेक्स्ट जो मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी अल्ताफ़ हुसैन हाली की तीसरी नंबर जो गज़ल होगी उसको बताने की, उसकी जो हार्ड वर्ड की मीनिंग है और जो किताब में उसकी तशरीह की हुई है उसको बताने की कोशिश करूँगी।